खबर दें आपको, जनरल कमर जावेद बाजवा मजीद 3 साल के लिए आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिए गए हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा मजीद 3 साल के लिए आर्मी चीफ मुकर्रर किए गए हैं। मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी कर दी गई है। जनरल कमर जावेद बाजवा मजीद 3 साल के लिए आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिए गए हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल के लिए तौसी दे दी गई है। मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी कर दी गई है। वज़ीर आज़म ऑफिस की तरफ से ये बयान सामने आया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी की गई है। इसी पर बात करेंगे, फैसल रजा हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल बताइएगा, 3 साल की तौसी की गई है। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में साल की तौसी कर दी है। ये तौसी जो है आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मौजूदा जो मियाद है मुलाजमत की, उसकी तकमील के फौरन बाद जो है वो नाफिजुल अमल होगी। वज़ीर आज़म दफ्तर से जो है वो इस सिलसिले में तमाम तर चीजें जो हैं वो जारी कर दी गई हैं। फैसला मुल्क और खित्ते में जारी अमन की जो काविशें हैं उसके तसलसल के लिए किया गया है। ये वज़ीर आज़म ऑफिस से मिलने वाली जो इतलात हैं उनके मुताबिक कहा गया है कि फैसला मुल्क और खित्ते में जारी अमन कोशिशों के तसलसल के लिए किया गया है। लिहाजा वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मौजूदा मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी कर दी है। और ये मुद्दत मुलाजमत जो है जब उनकी मौजूदा मियाद जो है वो मुलाजमत की तकमील होगी, मुकम्मल होगी, तो उसके फौरन बाद नाफिजुल अमल होगी। जी, मुद्दत मुलाजमत में जब जो ख़त्म होगी उसके बाद इसमें तौसी की जाएगी। वैसे कब ख़त्म हो रही थी जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत, इस बारे भी बताइएगा। जी बिल्कुल, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत है वो 29 नवंबर को जो है वो इख्तिताम पजीर हो रही है। 29 नवंबर को उन्होंने सुबकदोश होना था। वज़ीर आज़म के अब हिदायत के मुताबिक जो है वो तौसी दी गई है, उसके मुताबिक जो है अब उनकी मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की मजीद तौसी हो गई है। जिसके बाद जो है वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा 2022 तक जो है वो पाक आर्मी के सरबराह रहेंगे, सिपह सालार रहेंगे। और मौजूदा जो सूरत हाल है, खासतौर पे जो खित्ते में अमन कोशिशें हैं, अफगानिस्तान में जो अमन कोशिशें जारी हैं और इसी के साथ साथ मशरकी सरहद पर जो मंडलाते खतरात हैं और लाइन ऑफ कंट्रोल और मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है, इस तमाम तनाजुर में वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसी जो है उसकी मंजूरी दे दी है। जिसकी बुनियादी वजह जो है वो मुल्की सलामती और खासतौर पर जो है वो खित्ते में जो अमन कोशिशें हैं उनको फरोग देना है। 29 नवंबर को आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सुबकदोश होना था, लेकिन अब जो है वो उनकी मुद्दत मुलाजमत में क्योंकि 3 साल की तौसी कर दी गई है, तो इस तरह। जी फैसल साहब साथ रहिएगा। आरिफ निजामी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। आरिफ निजामी साहब, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जिनके सहरे में एक बहुत सी जंगें, ऑपरेशन ज़रब हो या जितनी भी जंगें वज़ीरिस्तान उसमें पड़ती हैं, तो आपने कुछ दिन पहले अपने प्रोग्राम में भी तस्करा किया था इसी बारे में, एक्सटेंशन के बारे में 3 साल के लिए तौसीह भी लेकर हो गया। 92 को यह एजाज है कि सबसे पहले हमने ये खबर जो है तफसीली दी थी और ये कहा था कि ये हालात हैं जिनकी वजह से जनरल कमर जावेद बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन दी जाएगी, 1 साल की नहीं 3 साल की। बल्कि इस पे कुछ और एंकर जो है ची भी हुए थे कि जी ये खबर जो है क्यों इस चैनल ने दी है, इनको कोई इजाज़त है खबर देने की, हम तो दे नहीं सकते। लेकिन हमारी खबर आज सही साबित हुई है। लेकिन मौजूदा हालात में ये मेरे ख्याल से दुरुस्त फैसला है, क्योंकि जो एक तरफ इंडिया को रहा है, कश्मीर में जो सूरत हाल है वो अब न्यूक्लियर की भी धमकी दे रहे हैं, तो ये बहुत ही मुस्बत फैसला है जो किया गया। अच्छा, इससे जो ऑपरेशन जो चल रहे हैं, जिस तरह से आपने अभी जिक्र भी किया, कश्मीर का मसला भी चल रहा है और जिस तरह से भारत के साथ जो ताल्लुकात हैं, तो ऐसे में ये जो जंग है इसमें क्या लगता है आपको कि पाकिस्तान जो पहले से जीता है दहशतगर्दी के खिलाफ, लेकिन एक जो कोल्ड वार की जो सूरत हाल है उसमें कितना अहमियत का हामिल है इस एक्सटेंशन का? नहीं, ये इस वक्त तो देखना वो जो कंटिन्यूटी और लीडरशिप जो है वो ज़रूरी थी आर्मी की ऐसे क्राइसिस में, क्योंकि बड़े कलीदी फैसले और नाजुक फैसले जो हैं वो किए जा रहे हैं और इस वक्त पाकिस्तान जो है वो अंडर थ्रेट है। फिर दूसरा थ्रेटर जो है वो अफगानिस्तान का है कि अफगानिस्तान में मामलात जो हैं वो अब तकरीबन मेजोरिटी की तरफ पहुंच रहे हैं कि अमरीकी फ़ौजों का इनखला होने वाला है वहाँ से, और जब वो इनखला होगा तो उसका पहले ट्रेलर आपने देख लिया हो, कल एक शादी पे जब दाइश की तरफ से हमला किया गया उसमें 70 लोग जो हैं वो शहीद हुए।
تو اس صورتحال میں پاکستان ایک بڑے نازک انٹرنیشنلی مرحلے پہ کھڑا ہوا ہے، تو اس کے لیے ضروری تھا۔ پھر دوسری یہ بات مد نظر رکھنی پڑے گی کہ یہ عمران خان بہت عرصے بعد پہلے وزیر اعظم ہیں، جن کی فوجی قیادت سے بڑی اچھی تال میل ہے، اور ان کا جو جنرل قمر جاوید باجوہ سے ایک اچھا ریپور بن گیا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب ان کا کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک وجہ تصویر ہے۔ اچھا نظامی صاحب، جس طرح سے آپ نے کہا کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، ایک پیج کی باتیں ہوتی ہیں۔ اب عمومی طور پر ہمارے ہاں یہ دیکھا گیا ہے کہ اداروں میں جب لیڈرشپ تبدیل ہوتی ہے تو دوسرے ادارے کو سمجھنے میں بھی تھوڑا وقت لگتا ہے، اور اسی دوران کافی معاملات رک جاتے ہیں۔ تو اب کیا لگتا ہے آپ کو، کیونکہ لیڈرشپ اب تبدیل نہیں ہوگی، وہی رہے گی ایک بڑے ادارے کی، تو ایسے میں کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو تواتر جو چلتا رہتا ہے اس میں صرف یہ ہے کہ کچھ جو کور کمانڈر ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے اس دوران، یہ تھوڑی بہت ایڈجسٹمنٹ تو کریں گے، اور صاحب باجوہ صاحب کو اعتماد ہوگا کہ اب وہ 3 سال اور ہیں، تو 3 سال سے زیادہ ہے، نومبر میں ان کے 3 سال شروع ہوں گے، وہ اور ایک بہتر طریقے سے اپنے جو فرائض ہیں ان کو مزید بہتری کے ساتھ انجام دے سکیں گے۔ اچھا، اب یہ نظامی صاحب، چونکہ افغان وار اسی دور میں چلی، اور اس کے بعد اب جو امریکی فوجی کا انخلا ہے اس میں چونکہ بڑا عمل دخل رہے گا، تو ایسے میں اگر لیڈرشپ وہی ہوگی تو اس میں کیا ہم سمجھ سکتے ہیں کہ جو افغان عمل ہے اس میں ایک آسانی پیدا ہوگی؟ یہ سب سے بڑی بات ہے، جو ابھی باجوہ صاحب گئے تھے امریکہ عمران خان صاحب کے ساتھ، ان کو ایک بڑی ان یوزول چیز تھی کہ 21 توپوں کی سلامی دی گئی تھی، پروٹوکول ان کو بڑا زبردست ملا اور بڑی بات چیتے ہوئے، اب جو بھی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے اب اس کو تو باجوہ صاحب ہی آگے بڑھا سکتے ہیں نا۔ اب ایک نیا آئے گا عمل، تو اس وقت امریکہ بھی چاہے گا کہ ہم ان کو جانتے ہیں، ان کے ساتھ ہم ڈیل کر رہے ہیں، اور ان کے جو پیشرو تھے ان کے برعکس ان کا افغانستان کے بارے میں ایک مثبت طرز عمل ہے، وہ اسٹریٹجک ڈیپتھ والی جو تھیوری تھی اس سے آگے جا چکے ہیں۔ صحیح، نظامی صاحب ساتھ ہی رہے گا۔ سینئر تجزیہ کار اویس توحید صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ ارشاد صاحب۔ اچھا، چونکہ اب مشرقی سرحد پہ جو صورتحال اویس توحید صاحب ہم سب جانتے ہیں، تو اس تناظر میں وزیر اعظم ہاؤس نے یہ فیصلہ کیا ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بہت ہی اہم فیصلہ اور بہت بڑی خبر، اور خاص طور پہ جو اس وقت ہمارے مشرقی سرحدوں پر جو معاملات کا بگاڑ ہے بھارت کی طرف سے، اور جس طرح جنگی جنون طاری ہے خود نریندر مودی کی فلسفی میں، اس سلسلے میں یہ بہت بڑا فیصلہ۔ لیکن دیکھیں کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بہت ہی احسن طریقے سے آرمی چیف کے عہدے میں توسیع دی گئی ہے۔ اس سے پہلے یہ معاملہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی تنازع کی صورت بنتا تھا، لیکن اس ایکسٹینشن سے اتنے احسن طریقے سے ہماری سیاسی جو قیادت ہے اس کی جانب سے یہ اعلان، یہ اقدام کہ عسکری جو قیادت ہے اس کے جو سربراہ ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کے عہدے میں 3 سال کی مدت کا جو کی توسیع کی گئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بڑا پیغام ہے عالمی برادری کے لیے بھی کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت ایک پیج پر ہے، اور اندرونی طور پہ بھی یہ کسی بھی تنازع کا باعث نہیں بن سکتی، کیونکہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے ٹینیور کے اندر معاملات جو ہے کافی گمبھیر بھی رہے، لیکن ساتھ ساتھ میں ان میں پیش رفت بھی بہت ہوئی ان کے حل کے لیے۔ فار ایگزامپل افغان امن معاہدہ جو ہے وہ اس وقت ایک کریٹیکل فیز میں ہے، 8 ادوار جو ہیں وہ ہو چکے ہیں افغان طالبان کے ساتھ دوحہ کے اندر، اور خود آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پوری جو امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اور خود امریکی صدر ٹرمپ جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ امریکی افواج کا انخلا ہو افغانستان سے، وہ اب آخری مرحلے میں ہے، نازک مرحلے میں ہے، اور کسی بھی جلدی ہی کچھ ہفتوں کے اندر اس میں ہم ایک بڑا بریک تھرو دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس کے بعد ایک اسٹیبلٹی چاہیے ہمیں مغربی سرحد میں۔ دوسری طرف مشرقی سرحد پہ آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے غیر ذمہ دارانہ بیان آئے ہیں، کس طریقے سے مقبوضہ کشمیر کا جو معاملہ ہے وہ پورا ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ کی طرح خطرے کے طور پہ کھڑا ہوا ہے۔ تو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے اپنے ٹینیور کے اندر جس ڈاکٹرن کا چرچا رہا ہے مختلف حلقوں کے اندر، اس ڈاکٹرن کے اندر اندرون ملک ایک اسٹیبلٹی، معاشی استحکام، خود جو ہمارے جہادی تنظیمیں تھیں جن سے ایک ڈسپیوٹ آ رہا تھا، ہمیں ایلیگیشن فیس کرنا پڑ رہے تھے پوری دنیا سے، وہ اس کو ایک طریقے سے اس کی مین اسٹریمنگ کا پورا پلان، ایف اے ٹی ایف پیچ ایف کا جو معاملہ ہے
وہ مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے کہ اس کے اندر ہماری عسکری قیادت سے سیدھا پیغام ہے کہ کسی کو بھی ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. اس میں بھی ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے. کنسلٹنٹ ہائر کیے گئے ہیں فیٹف کے معاملے کو جس میں ہمام گرے لسٹ میں ہیں اور بلیک لسٹ میں جانے کا خطرہ تھا, اس میں پیش رفت ہوئی. تو اس کا مطلب ہے کہ مختلف اگر ہم اندرونی اور بیرونی جو چیلنجز ہیں ان کو دیکھیں تو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی جو عہدے میں توسیع کا جو فیصلہ ہے وہ جہاں پر ایک مثبت پیغام دے رہا ہے پوری دنیا کے اندر کہ ہماری سیاسی اور عسکری قیادت جو ہے وہ ایک پیج پر ہے, وہاں پر آنے والے دنوں کے اندر جو بڑے معاملات ہیں ہماری مغربی سرحد اور مشرقی سرحد پر مقبوضہ کشمیر کا معاملہ اور جو بھارت کی طرف سے جارحیت کا معاملہ ہے, اور دوسری طرف افغان امن معاہدہ جو اپنے ایک نازک مرحلے میں حتمی مرحلے کے اندر داخل ہوا ہے, وہ لاجیکل اینڈ کی طرف جائے گا. تو اس صورت کے اندر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا فیصلہ جو بہت احسن طریقے سے اپنایا گیا ہے.